السلام علیکم فرینڈس، میں منیب آپ کی خدمت میں لایا ایک اور بہترین قسم کا ایئر ڈراپ ایگو پے کے نام سے ہے، اور یہاں پر آپ کو لگ بھگ 1000 کوائن ملیں گے جن کی ویلیو لگ بھگ $20 ہے۔ کافی اچھا پروجیکٹ ہے، ایکس جی پی کوائنز یہاں پر آپ کو 1000 ملیں گے۔ بہت زبردست قسم کا پروجیکٹ ہے۔ یہاں پر آپ نے سمپل سے کچھ ٹاسک کرنے ہیں، آپ نے ڈائریکٹلی یہاں پر آ جانا ہے، ٹھیک ہے، اور ڈسکرپشن میں آپ کو اس کا لنک مل جائے گا ایز یوزول، جسٹ آپ نے اس کے اوپر کلک کرنا ہے۔ یہاں پر آ جائیں گے، اسٹارٹ پہ کلک کرنے، اسٹارٹ پہ کلک کرنے کے بعد آپ یہاں پر ان کے گروپس اور چینل کو جوائن کر لیں، پلس یہ ٹویٹر جو ہے اس کو فالو کر، ری ٹویٹ کر لیں ان کے پن پوسٹ کو، سمپلی سبسکرائب کر لیں ان کے یوٹیوب کے چینل کو، فالو کر لیں میڈیم کے اوپر۔ میڈیم کی کا جو لنک ہے وہ فی الحال کام بالکل ان کا نہیں کر رہا، ٹھیک ہے، تو آپ اس کو فی الحال چھوڑ دیں تو بہتر ہوگا۔ نیچے آ جائیں، سبمٹ مائی ڈیٹیل پہ کلک کر دیں، یہاں پر جو لکھا ہوا ہے، اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، اپنے ٹیلی گرام کا یوزر نیم پلس ساتھ میں ٹویٹر کا پروفائل لنک یہاں پر دے دیں، یہ آپ سے مانگیں گے۔ اس کے بعد یوٹیوب کا پروفائل لنک، میڈیم کا پروفائل لنک یہاں پر پٹ کر دینا، آپ وہاں پر چیک کر لینا، مے بی لنک بعد میں کام کرنے لگ جائے تو آپ یہاں پر پھر بھی اپنا پٹ کر لینا، اگر وہاں پر کام بھی نہیں کر رہا۔ نیچے آ جائیں، ای میل ایڈریس اپنا یہاں پر آپ پٹ کر لینا سمپلی، ٹھیک ہے، اور اس کے بعد آپ نے یہاں پر اپنا ایتھیریم کا ایڈریس پٹ کرنا ہے۔ یہ آئی تھنک غلطی سے میں نے لنک پیسٹ کر دیا، چلو اس کو بعد میں ایڈٹ کر لیں گے۔ تو نیچے آ جائیں، ایتھیریم کا ایڈریس یہاں پر پٹ کر دینا، اور ساتھ میں یہاں پر نیچے آپ کو آپ کا ریفر لنک مل جائے گا، تو آپ نے یہاں پر اپنا ریفر لنک کچھ دوستوں کے ساتھ شیئر کر لینا ہے، اس کے ایکسٹرا آپ کو 50 کوائنس ایکس جی پی ملیں گے۔ امید ہے ایئر ڈراپس آپ کو پسند آیا ہوگا، اور جو نیو ویورز ہیں چینل پر وہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیں، تاکہ جو بھی میرے نیو ویڈیو فوراً اس کو جوائن کر لیں۔ اس کے علاوہ میں نے ابھی ایک اپ ڈیٹ دی ہے کک کوائن کی، یہ لاسٹ ڈے میں نے مطلب جوائن کیا تھا، آپ سب کے سامنے تھا، ویڈیو بھی میں نے بنائی ہے، تو ابھی میں نے ایک ویڈیو بھی اپلوڈ کر دیا، تو کائنڈلی اس کو لازمی دیکھ لیں۔ اپ ڈیٹ ہے کک کوائن کے بارے میں، 60,000 کوائنز یہاں پر آئے ہوئے ہیں میرے، کے وائی سی میری کنفرم ہو گئی تھی، تو اس کو بھی آپ لازمی جوائن کر لیں۔ 60 ڈالر کا پروجیکٹ ہے، کافی اچھا پروجیکٹ ہے۔ تو ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، دعاؤں میں یاد رکھیے، اللہ حافظ۔